ناظرین آداب، عظمت ٹائمز اردو نیوز چینل میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ بارگاہ حضرت خواجہ غریب النواز رحمت اللہ علیہ کا 812واں عرس شریف صبح کے 5 بجے کے مناظر آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ باب الجنہ کھول دیا گیا ہے، یعنی جنتی دروازہ۔ دیکھیے صبح کے خوبصورت مناظر اور زرائن کا ہجوم۔ دل کو رسول پاک کا دربن بنا غرض نہیں مجھے مطلب نہیں ہے دنیا سے، غرض نہیں مجھے مطلب نہیں ہے دنیا سے، پڑا ہی رہنے دو، پڑا ہی رہنے دو خواجہ پیات چوکھٹ پہ، پڑا ہی رہنے دو خواجہ پیات چوکھٹ پہ۔ یہ آرزو ہے میری اور یہ تمنا ہے، یہ آرزو ہے میری اور یہ تمنا ہے، یہ کہہ رہا سب دیوانا آج رو رو کر میرے خواجہ کی غلامی۔ انہیں کے ذکر سے، انہیں کے ذکر سے تسکین دل کو ملتی ہے، انہیں کو رکھ کے تصور میں بات کرتا ہوں، انہیں کے نام کی ہو تو گرج ہمیشہ ہے، انہیں کے نام کی ہو تو گرج ہمیشہ ہے، انہیں کی یاد میں ہر وقت کہتا رہتا ہوں میرے خواجہ کی غلامی۔ جنوں کو ہوش کے ہاتھوں سے بات کیا ہوگی، رہے وفا میں کسی لمحہ گھات کیا ہوگی، میں ان کے جلووں کا عاشق ہوں جانتے ہیں کبھی، میں ان کے جلووں کا عاشق ہوں جانتے ہیں کبھی، اب اس سے بڑھ کے کوئی اور بات کیا ہوگی میرے خواجہ کی غلامی۔
उनके इश्क की मस्ती में खूब इतराऊं कभी नसीब से वो दिन भी आए लोगों कभी नसीब से वो दिन भी आए میرے خواجہ کی غلامی جدا مجھے کوئی خواجہ سے کر نہیں سکتا उन्हीं के प्यार की मस्ती लिए रहूंगा मैं कोई न रोक सकेगा न रुक सकूंगा हमने तो तेरी चौखट सिपाही है हम अपना का बने उम्मीद फैलाने कहा जाके ये वो दर है हम मिलती है दुनिया के सताने से यही आकर बचे हैं हम हर एक आफत के आने से बलाओं से हुए महफूज इस चौखट के पाने से यही राहत का दरवाजा